السلام علیکم جس شخص کی زندگی کے سفر کا آغاز جھوٹ سے ہو اس کا انجام لازمان جھوٹ پر ہوتا ہے چنانچہ قرآن مجید نے پہلے مضمون کو کھول کر بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ تقوی کی راہیں اگر تمہیں تلاش کرنی ہیں تو سفر تقوی سے شروع کرنا پڑے گا اور قرآن کریم جو تقوی کے سبق دیتا ہے اس سے تم کو کوئی ہدایت نہیں مل سکتی جب تک تمہارا پہلا قدم تقویٰ پر نہ ہو چنانچہ فرمایا حدل متاقین یہ ہدایت دینے والی کتاب ہے لیکن متکیوں کے لیے اور سارے اسباب اس کتاب میں تقویٰ کے اوپر ہی مبنی ہیں تقویٰ ہی کی درز دینے والی کتاب ہے تو جس سفر میں جس مقام سے آغاز ہوا ہے وہی دراصل آئندہ زندگی کی راہیں متعین کرنے والا مقام ہوا کرتا ہے ان ناملامعل و بینیات میں بھی حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی عظیم حکمت کا راز ہمیں سمجھایا ہے کہ نیت کے وقت آغاز سفر کے وقت تم اپنے انجام کو خود ہی طے کر لیتے ہو اور بظاہر تم کس سمت میں بھی حرکت کرو وہ پہلا قدم جو اٹھا ہے اس نے تمہاری آخری سمت متعین کر دی ہے اس سے تم پیچھے ہٹ نہیں سکتے اس لیے جھوٹ سے سفر کا آغاز کرنے والے کبھی بھی سچائی تک نہیں پہنچتے ان کی زندگی میں جھوٹ کا اضافہ ہوتا جاتا ہے اور دوسری قسم کی بدیاں جو جھوٹ سے پیدا ہونے والی بدیاں ہیں جو جھوٹ کے ہی مختلف نام ہیں ان میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے اور بالآخر ایسے شخص کا انجام بد ہوتا ہے جو خدا سے دور ہے خدا کا نام حق رکھا گیا ہے اس کا مطلب ہے وہ مجسم سچائی ہے حق سے مراد سچائی ہے خدا تعالیٰ حق کے ان معنوں میں ہر سچائی اسی سے پھوٹتی ہے تمام سچائیوں کا سرچشمہ ہے اس لیے جھوٹ کو معمولی برائی سمجھنا ایک بہت بڑی غلطی ہے شکریہ اگر آپ کو میرا ٹاپک اچھا لگا تو سبسکرائب کر دیں جزاک اللہ اللہ حافظ